अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की जो वीडियो है ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला नसब के हवाले से है। ये एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। इसमें हम आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान, उनके अजदाद के बारे में बताएंगे और कुछ मशहूर अजदाद के बारे में गुफ्तगू करेंगे और उनकी वजह शोहरत की बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला नसब को 3 हिस्सों पर तकसीम किया जा सकता है। एक वो हिस्सा है जिसकी सेहत पर अहले सीर और माहरीन इंसाफ का इत्तफाक है। ये सिलसिला 21वीं पुश्त पर आपके जद्द अमजद अदनान पर ख़त्म होता है। दूसरा हिस्सा जिसमें अहले सीर का इख्तलाफ है ये अदनान से इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक है। अदनान से इस्माइल अलैहिस्सलाम तक कुल 40 नाम हैं। और तीसरा हिस्सा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ऊपर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तक जाता है। इस पूरे शजरे में अज़ अब्दुल्ला ता आदम अलैहिस्सलाम 80 नाम हैं। तूफ़ान नूह के बाद सिर्फ नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटों साम, हाम और याफस की नस्ल बाकी रही। आज दुनिया में बसने वाले तमाम इंसान इन्हीं तीनों की नस्ल से हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत है कि अरबों के अबुल अबा साम बिन नूह हैं, हबशियों के जद्द अमजद हाम बिन नूह हैं और रूमियों के जद्द आला याफिस बिन नूह हैं। कुरान पाक में जिन पैगम्बरों का जिक्र आया है ये पैगम्बर भी अरब से हैं और साम बिन नूह की औलाद से हैं। तो साम बिन नूह की औलाद से इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं और इस्माइल अलैहिस्सलाम हैं। इस्माइल अलैहिस्सलाम कि जिनको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इनकी वालदा के साथ मक्का के सहरा में छोड़ गए थे। जब ये बड़े हुए तो इनकी शादी बनु जरहम के कबीले में कर दी गई। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम की सारी औलाद पूरे अरब में फैली हुई थी। आपके 12 बेटे थे। इस्माइल अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद उनके बड़े साहबजादे नाबत बिन इस्माइल मक्का मुकरमा के अमीर और बैतुल्लाह शरीफ के मतवल्ली मुकर्रर हुए। इस्माइल अलैहिस्सलाम के एक दूसरे बेटे केदार नहायत बहादुर, मामला फ़हम और शरीफुन नफ्स थे। आपकी औलाद में 21 पुश्त पर अदनान पैदा हुए। अदनान वो बुज़ुर्ग हस्ती हैं जिन तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सिलसिला नसब बयान फरमाते थे। आप खुद इससे आगे अपना सिलसिला नसब बयान नहीं करते थे। अदनान नहायत उलुल अज़म, बहादुर और जंगजू थे। बख्त नसर ने जब अरब पर हमला किया तो इसने दीगर अरब कबाइल को तो शिकस्त दे दी, मगर अदनान के लश्कर के साथ कुछ अर्सा तक शदीद लड़ाई जारी रही। आखिरकार बख्त नसर मुहासरा उठाकर वापस चला गया और अदनान को शिकस्त ना दे सका। अदनान की क़यादत में सब अरब मुत्तहिद थे, लेकिन आपकी वफ़ात के बाद सब मुंतशिर हो गए। दूसरी सदी ईस्वी में अदनान की नस्ल में कुनाना की औलाद नुमाया हुई जो मक्का में मुकीम थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह ताला ने इब्राहीम की औलाद में से इस्माइल का इंतखाब फरमाया, फिर इस्माइल की औलाद में से कुनाना को मुंतखब किया और कुनाना की नस्ल में से कुरैश को चुना। फिर कुरैश में बनु हाशिम का इंतखाब किया और बनु हाशिम में से मेरा इंतखाब किया। कुनाना बनु इस्माइल में वो बरगज़ीदा शख्सियत हैं जो रसूलुल्लाह के 14वीं पुश्त पर जद्द अमजद हैं। एक रोज़ कुनाना हतीम में सो रहे थे। आपने ख्वाब देखा कि ए अबा नज़र, आपकी कुनियत है, ए अबा नज़र इन चारों चीज़ों घोड़े, ऊँट, तामीरात और दायमी इज़्ज़त में से एक चुन लो। आपने अर्ज़ किया, ए मेरे रब मुझे ये सारी नेमतें अता फरमा। अल्लाह ताला ने आपकी दुआ से ये सारी नेमतें कुरैश को अता फरमा दी। कुनाना का परपोता फ़ख्र बिन मालिक अपने वक्त में मक्का का रईस और नहायत बासलाहियत था। फ़ख्र बिन मालिक ने तमाम कबाइल को इकट्ठा किया। आपका लक़ब कुरैश है और फ़ख्र बिन मालिक की औलाद पर ही कुरैश का इतलाक़ किया जाता है। फ़ख्र की छठी पुश्त में कसा बिन कलाब ने बेहद शोहरत पाई। बात कुछ यूँ है कि नाबत बिन इस्माइल के इंतकाल के बाद उनके नाना मुजाज ने यह मनसब हासिल किया और काबा की तवल्लियत ख़ानदान इस्माइल अलैहिस्सलाम से निकलकर जरहम के ख़ानदान में आ गई। तकरीबन 300 साल तक खाना काबा की खिदमत, हुज्जाजो ज़ायरीन की राहत रसानी और मक्का मुकरमा की हुकूमत की तमाम तर ज़िम्मेदारियाँ कबीला बनु जरहम के कांधों पर रहीं। फिर यमनी कबीले बनु खुज़ाया की एक बड़ी फ़ौज ने
ربیعہ بن الحارث کی قیادت میں 3 دن کی سخت ترین جنگ کے بعد بنو جرہم کو باہر نکال کر مکے کی حکمرانی، حرم شریف کی نگہداشت اور خدمت کی تمام تر ذمہ داریاں سنبھال لیں۔ بنو خزاعہ نے مکہ معظمہ پر تقریباً 500 سال تک حکومت کی۔ ان کے آخری حکمران حلیل نے اپنی خوبرو صاحبزادی کے لیے مکے میں مقیم ایک ایسے شخص کا انتخاب کیا جو نہایت بہادر، طاقتور، پرجوش، سخت مزاج نوجوان تھا۔ قصہ بن کلاب کے نام سے شہرت کی بلندیوں پر پہنچنے والی یہ نوجوان آقائے دو جہان نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جد اعلیٰ میں شمار ہوتے ہیں۔ حلیل کی بیٹی کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہونے کے بعد قصہ نے آہستہ آہستہ کعبہ کے معاملات کو اپنے ہاتھ میں لے لیا، اور حلیل کی وفات پر قصہ نے تمام انتظام خود سنبھال لیا اور خانہ کعبہ کے متولی بن گئے۔ بنی کنانہ اور قریش کو اپنا معاون مقرر کیا۔ خزاعہ نے اس کی مخالفت شروع کر دی تو قصہ نے اپنے خاندان بنو کنانہ کے علاوہ دوسرے بنی اسماعیل سے مدد طلب کر لی۔ ان دنوں قریش مکہ کے مضافات میں رہتے تھے اور کعبہ کے معاملات میں حصہ نہیں لیتے تھے۔ قصہ نے ان کو دعوت دی کہ وہ مکہ کے قریب آ کر بسیں، چنانچہ بہت سے قبائل مکہ میں آ گئے، جس کے نتیجے میں قریش کی قوت میں اضافہ ہو گیا۔ 480 عیسوی میں قصہ کا انتقال ہوا تو عبدمناف بن قصہ کی بجائے اس کا بھائی عبدالدار برسر اقتدار آیا۔ عبدالدار کی وفات کے بعد عبدمناف اور بنی عبدالدار میں حکومت مکہ کے لیے فساد برپا ہوا، لیکن ذی اثر لوگوں کی مداخلت سے معاملہ سلجھ گیا۔ انہوں نے کعبے کی خدمات کو آپس میں بانٹ لیا اور عبدمناف کا بیٹا عبدالشمس برسر اقتدار آیا، لیکن کچھ ہی دنوں کے بعد اس نے اپنے اختیارات و حقوق اپنے بھائی ہاشم کے سپرد کر دیے۔ ہاشم دولت و اقتدار کے باعث قریش میں بہت معزز سمجھے جاتے تھے۔ انہی کی اولاد بنی ہاشم کہلاتی ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہاشم کے پرپوتے ہیں۔ قریشی تجارت پیشہ لوگ تھے، البتہ پہلے ان کی تجارت مکہ کے اندر تک محدود تھی۔ غیر عرب تاجران سے اشیاء خریدتے تھے اور ہمسایہ ممالک میں جا کر فروخت کرتے تھے۔ آخرکار ہاشم بن عبدمناف نے قریش کی شام اور یمن کے ساتھ تجارت کی داغ بیل ڈالی۔ ہاشم نے شام کے بادشاہ سے شام کے شہروں میں تجارت کی اجازت لی۔ ان کے بھائی عبدالشمس حبشہ کے حاکم سے تجارت کی اجازت لینے میں کامیاب ہوئے، اور عبدمناف کے سب سے چھوٹے بیٹے نوفل بن عبدمناف نے بھی عراق کا سفر کر کے کسرا سے عراق میں تجارت کا اجازت نامہ دریافت کیا۔ ہاشم کا ایک اہم واقعہ یہ ہے کہ وہ تجارت کے لیے ملک شام تشریف لے گئے۔ راستے میں مدینہ پہنچے تو وہاں قبیلہ بنی نجار کی خاتون سلمہ بنت عمرو سے شادی کر لی اور کچھ دنوں وہیں ٹھہرے رہے۔ پھر بیوی کو حالت حمل میں میکے ہی میں چھوڑ کر ملک شام روانہ ہو گئے اور وہاں جا کر فلسطین کے شہر میں انتقال کر گئے۔ ادھر سلمہ کے بطن سے بچہ پیدا ہوا۔ سلمہ نے اس کا نام شیبہ رکھا اور یثرب میں اپنے میکے کے اندر اس کی پرورش کی۔ عرصے تک خاندان ہاشم کے کسی آدمی کو اس کے وجود کا علم نہ ہو سکا۔ جب شیبہ یعنی عبد المطلب 7 یا 8 برس کے ہو گئے تو ہاشم کے بھائی مطلب کو ان کا علم ہوا اور وہ انہیں اپنے اونٹ پر بٹھا کر مکہ لے آئے۔ مکہ والوں نے دیکھا تو کہا یہ عبد المطلب ہے، یعنی مطلب کا غلام ہے۔ مطلب نے کہا نہیں نہیں، یہ میرا بھتیجا یعنی میرے بھائی ہاشم کا لڑکا ہے۔ پھر شیبہ نے مطلب کے ہاں پرورش پائی اور جوان ہوئے۔ مطلب کی وفات کے بعد ان کے چھوڑے ہوئے مناصب عبد المطلب کو حاصل ہوئے۔ عبد المطلب نے اپنی قوم نے اس قدر شرف و اعزاز حاصل کیا کہ ان کے آباء و اجداد میں بھی کوئی اس مقام کو نہ پہنچ سکا تھا۔ قوم نے انہیں دل سے چاہا اور ان کی بڑی عزت و قدر کی۔ عبد المطلب کے کل 10 بیٹے تھے۔ ان میں عبداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد محترم ہیں۔ عبد المطلب نے اپنے صاحبزادے عبداللہ کی شادی کے لیے حضرت آمنہ کا انتخاب کیا جو وہب بن عبدمناف بن زہرہ بن کلاب کی صاحبزادی تھی اور نسب و رتبے کے لحاظ سے قریش کی افضل ترین خاتون شمار ہوتی تھی۔ تھوڑے عرصے بعد عبداللہ تجارت کے لیے ملک شام تشریف لے گئے تھے۔ قریش کے قافلے کے ہمراہ واپس آتے ہوئے بیمار ہو کر مدینہ اترے اور وہیں انتقال کر گئے۔ اس وقت آپ کی عمر مبارک 25 برس کی تھی۔ عبداللہ کا کل ترکہ یہ تھا: 5 اونٹ، بکریوں کا ایک ریوڑ اور ایک حبشی لونڈی جس کی کنیت ام ایمن تھی۔ یہی ام ایمن ہے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گود کھلایا تھا۔ دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ کوشش پسند آئی ہوگی۔
تو اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کو ساتھ شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔